الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون، وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا معبود برحق، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تعریف و توصیف، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت کا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، اس کی اپنی زندگی ہی کو، اس کی اپنی بندگی ہی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا، اور ہماری اور آپ کی اسی بندگی پر اس دنیا میں ہماری بہتری اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت عطا فرمائی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر مبعوث فرمایا، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے خیر کی ہر بات سکھانے والا، دین کی ہر بڑی اور چھوٹی بات سمجھانے والا، اور خود اس پر عمل کر کے دکھلانے والا بنایا، تاکہ ہم اور آپ کی پیروی کر لیں، آپ کے نقش قدم پر چل لیں، تو ہم اور آپ کے لیے دین پر چلنا آسان بھی ہو جائے، اور ہمارا اور آپ کا دین آپ کی اتباع سے مکمل بھی ہو جائے. حاضرین گرامی، ایمان جن چھ باتوں پہ ہم اور آپ کو لانے کا حکم دیا گیا، ہم ان کو ارکان ایمان کہتے ہیں. ہر مسلمان کو ان چھ باتوں پر ایمان لانا ضروری ہوتا ہے: اللہ پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان،
آخرت کے دن پر ایمان اور تقدیر اچھی بری ہر طرح کی تقدیر پر ایمان. ان میں سے کتابوں پر جو ایمان ہے ان میں اللہ تعالیٰ کی کتاب قرآن مجید پر ایمان، ہمارا اور آپ کا تفصیلی ایمان، دوسری آسمانی کتابوں کے بارے میں ہم اور آپ یہ ایمان رکھتے ہیں کہ ہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف انبیاء پر مختلف کتابیں نازل کی، ان میں سے بعض کے نام ہم جانتے ہیں تو ان کے نام کے ساتھ ان پر ایمان لاتے ہیں، تورات ہے، انجیل ہے، زبور ہے، صحف ابراہیم و موسیٰ ہے، اور بہت ساری کتابیں ایسی ہیں کہ اللہ نے اتاری لیکن ان کے بارے میں ہمیں تفصیلی علم اللہ نے نہیں عطا فرمایا، تو ہم ان پر مجمل ایمان رکھتے ہیں. لیکن قرآن مجید پر ہمارا اور آپ کا جو ایمان ہے اس پر ہمارا اور آپ کا ایمان تفصیلی ہے، اور اس تفصیلی ایمان میں بہت سارے تقاضے ہیں جو مجھ کو اور آپ کو پورے کرنے چاہیے. اہل علم اسے قرآن کے حقوق بھی کہتے ہیں کہ ایک مسلمان کو قرآن کا بھی حق ادا کرنا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا الدین النصیحہ. حضرت تمیم داری فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ دین خیرخواہی کا نام ہے. پوچھا گیا اللہ کے نبی یہ کون سی خیرخواہی ہے یا کس کے ساتھ خیرخواہی ہونی چاہیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمت المسلمین وعامتہم. اللہ کے ساتھ خیرخواہی، اس کی کتاب کے ساتھ خیرخواہی، اس کے رسول کے ساتھ خیرخواہی، اور مسلمانوں کے جو ذمہ دار، مسلمانوں کے جو حکمران ہوتے ہیں ان کے ساتھ خیرخواہی، اور مسلمانوں میں کے جو عام لوگ ہیں، جو ذمہ داری سے ہٹ کر بھی عام لوگ ہیں، سب کے ساتھ خیرخواہی، یہی اصل میں دینداری ہے. تو دینداری کے ایک تقاضی یہ ہے کہ ہم کتاب اللہ کے بھی حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کریں، اور کتاب اللہ سے ہمارا جو تعلق ہونا چاہیے وہ تعلق ہی اصل میں ان حقوق کی ادائیگی کا ذریعہ ہے. ہم اور آپ پر کتاب سے متعلق جو ذمہ داریاں، قرآن مجید سے متعلق جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، سب سے پہلے تو اس پر ایمان لانا ہے کہ یہ اللہ کی کتاب ہے، یہ اللہ کا کلام ہے جو بندوں کی ہدایت کے لیے اللہ نے اتارا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی آخری کتاب ہے، اس کے بعد کوئی آسمانی کتاب آنے والی نہیں ہے، اور اس کے ساتھ دیگر جو باتیں اس قرآن میں جو بھی بتائی گئیں ان سب کو سچا جاننا، اور جو بھی باتیں اس میں حکم کے طور پر یا منع کے طور پر آئی ہیں ان کو تسلیم کرنا، قرآن پر ایمان لانا پہلا حق ہے. دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ ہم اور آپ قرآن پہ عمل کریں، اور ظاہر بات ہے عمل کرنے سے پہلے مرحلہ آتا ہے قرآن کے سمجھنے کا. یہ فرض کفایہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر کم سے کم ایک جماعت ہو جو قرآن کو سمجھنے والی ہو. اور ایک اور حق یہ ہے کہ اس قرآن کو لوگوں کے سطح تک پہنچایا جائے، دنیا والوں تک پھیلایا جائے، پہنچایا جائے. اور قرآن کے حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ قرآن مجید کی ہم اور آپ تلاوت کریں، کثرت سے تلاوت کریں. اللہ نے توفیق دی ہے قرآن حفظ بھی کریں، اپنے حفظ سے تلاوت کریں. اور اگر آپ پورا حفظ نہیں کر پاتے ہیں، جتنا آپ کو یاد ہے اپنے حافظے سے ہی اس کی تلاوت کیا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ قرآن کے بقیہ حصے کو یاد نہیں کر سکے ہیں تو قرآن دیکھ کر، قرآن کو دیکھ کر کم سے کم قرآن کی تلاوت کرتے رہیں. اس لیے کہ اللہ نے فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتی، ہم نے جنہیں کتاب عطا کی ہے وہ لوگ اس کی تلاوت کرتے ہیں کما حق ہو، جیسے اس کی تلاوت کا حق ہوتا ہے. لیکن حاضرین گرامی، ان تمام باتوں سے آگے ایک اور مسئلہ ہے جس کی میری اور آپ کی زندگی میں کمی ہے، حالانکہ امکانات پہلے کے مقابلے میں زیادہ ہیں لیکن عمل میں ہمارے اور آپ کی کمی ہے. وہ عبادت آج خاص طور پر میں آپ کے سامنے نمایاں کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں قرآن سے جو تعلق کی شکلیں شریعت میں آئی ہیں جو ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے، ان میں سے ایک تعلق ہے قرآن کو سننے کی عادت ڈالنا، قرآن کی تلاوت سننے کو اپنے معمولات زندگی میں داخل کرنا. یہ جو قرآن کی تلاوت سننا جو ہے یہ پڑھنے کے علاوہ ہے. آدمی خود پڑھتا ہے تو بھی سنتا ہے، آدمی پڑھ بھی رہا ہے، سن بھی رہا ہے، اپنی آواز خود سن رہا ہے. لیکن یہ جو مسئلہ میں آپ کو بتا رہا ہوں وہ یہ کہ کوئی اور قرآن کی تلاوت کرے، کسی اور کی قرآت، کسی اور کی تلاوت ہے،
وہ چاہے آپ کے سامنے بیٹھ کر براہ راست آپ کو سنا رہا ہو یا پھر یہ کہ اس نے تلاوت کر لی یوٹیوب پر موجود ہے ٹیپ ریکارڈر پہ پرانے زمانے میں موجود ہے آپ کے اپنے سسٹم موبائل میں کہیں سے بھی آپ کسی کی تلاوت قرآن کی سنتے ہیں یہ بہت بڑی عظیم عبادت ہے اور ہماری بے شمار بیماریوں کا اس میں علاج اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے آج ہم جس زمانے میں جیتے ہیں نا اس زمانے میں پہلے کے مقابلے میں اللہ کا فضل و کرم ہمارے آس پاس بھی قرآن سنانے والے بھی بہت مل جائیں گے اور سنانے والے نہ بھی ملے تو اللہ کا فضل و کرم ہے عرب و عجم کے ایسے عظیم قراء ہیں ایسی پیاری آواز کے ساتھ قواعد کی صحیح رعایت کے ساتھ پڑھنے والے بلا شمار بلا مبالغہ سینکڑوں بہترین قاری ہیں کہ جن کی تلاوت سننے کے ساتھ دل میں رقت پیدا ہوتی ہے دل پہ اس کا اثر محسوس ہوتا ہے پہلے سے زیادہ وسائل اور امکانات ہمارے پاس ہیں اور معاف کیجئے کہیں نہ کہیں لگتا ہے لیکن ہم اور آپ پہلے سے کہیں زیادہ قرآن کے سننے سے غافل نظر آتے ہیں ایک بہت بڑا مسئلہ ہے آج ہم اور آپ کو اس مسئلے کو سمجھنا چاہیے کہ قرآن کو سننا ایک مومن کی زندگی میں کتنا غیر معمولی عمل ہے کتنی غیر معمولی نیکی ہے کتنی غیر معمولی عبادت ہے اور اس کے ساتھ یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ اس قرآن کے سننے میں اللہ تعالیٰ نے جو خیر رکھا ہے کتنے بڑے خیر سے آج ہمارے اور آپ کی روز مرہ کی زندگی خالی ہوتی جا رہی ہے حاضرین گرامی قرآن و سنت میں اگر ہم اور آپ دیکھیں تو اس قرآن کے سننے کی بات آج میں صرف سننے کی بات کر رہا ہوں تو صرف سننے کے حوالے سے آپ قرآن و سنت میں دیکھیں تو آپ کو جو باتیں ملیں گی وہ بڑی حیران کرنے والی سب سے پہلی بات تو قرآن و سنت میں آپ کو یہ ملے گی کہ جب قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے نا تو اس قرآن کی تلاوت کو سننا اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ وہ خود اپنا کلام بندوں سے سنیں صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں ما اذن اللہ لشیء ما اذن لنبی حسن الصوت یتغنى به ویجہر به اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کسی آواز کو اتنے اچھے سنتا نہیں یعنی اللہ تعالی اتنی توجہ سے اتنی زیادہ رضا مندی اور خوشی سے نہیں سنتا جتنا زیادہ اللہ تعالی کسی نبی کو قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے اللہ تعالی سنتا ہے یعنی جب کوئی نبی اپنی اچھی آواز میں قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نبی کی تلاوت کو جس قدر زیادہ سنتا ہے سننا پسند کرتا ہے اور اللہ جتنا اس کو سنتا ہے اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کسی اور چیز کو نہیں سنتا اللہ کے لیے سماعت کا مسئلہ انسانوں جیسا نہیں ہے کہ انسان کسی کو کم سنتا ہے کسی کو زیادہ سنتا ہے یا انسان کے سننے میں کہیں کمی زیادتی آتی ہے نہیں یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بات بیان کی اللہ کے نبی کی زبانی یہاں وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ ساری باتیں سنتا ہے لیکن سنی جانے والی باتوں میں جو نبی قرآن کی تلاوت کر رہا ہو اس نبی کی تلاوت کا جو درجہ اللہ تعالیٰ کے سننے میں ہوتا ہے وہ درجہ دوسری چیزیں اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں پاتی ہیں حاضرین گرامی آپ سوچیں یہ کتنی بڑی عبادت ہوگی سبحان اللہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ایک بڑی پیاری بات لکھی وہ کہتے ہیں کہ انبیاء کی تلاوت سب سے زیادہ کامل تلاوت دو وجوہات سے ہوتی کیوں کہا اس لیے کہ سب سے پہلے تو اس لیے کہ نبی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے سب سے کامل ہوا کرتے ہیں تو قرآن کے پڑھنے کا جو انداز اللہ انبیاء کو عطا کرتا ہے وہ کسی اور کو نہیں عطا کرتا اور دوسری بات ابن کثیر نے لکھی ہے کہ انبیاء علیہم السلام جب قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو قرآن کے معانی اور مطالب کو جتنی گہرائی سے وہ سمجھتے ہیں جتنا ڈوب کر وہ پڑھتے ہیں کوئی اور نہیں پڑھتا جب یہ دونوں کمال انبیاء کی تلاوت میں اکٹھا ہو جاتے ہیں تو پھر نہ کوئی تلاوت نہ کسی اور کی آواز نہ کوئی اور بات نہ کوئی اور کلام انبیاء کی اس تلاوت کے قریب پہنچ پاتا ہے اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ جس قدر زیادہ یہ سنتا ہے اس قدر زیادہ اللہ تعالیٰ کسی اور چیز کو نہیں سنتا سبحان اللہ حاضرین گرامی اس سے یہ بات سمجھ میں آئی سب سے پہلے نمبر پر کہ قرآن کی تلاوت سننا یہ اللہ کی محبوب چیز ہے اللہ تعالیٰ کی محبوب عبادت ہے انبیاء علیہ السلام کی عبادتوں میں سے محبوب ترین عبادت ہے جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے کہ انبیاء تلاوت کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن سنیں
آپ اگر دیکھیں قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ قرآن کے پہنچانے والے، آپ لوگوں تک قرآن کو سکھانے والے پہنچانے والے، لیکن اللہ کے نبی کا بھی یہ معمول تھا کہ اللہ کے نبی کئی بار خود قرآن سنانے کے بجائے صحابہ سے قرآن کو سننا پسند کیا کرتے تھے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا کہ اے عبداللہ قرآن سناؤ. میں نے کہا اللہ کے نبی میں آپ کو سناؤں گا، قرآن تو آپ پہ اتارا گیا، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہوا کہ پڑھتے آپ ہیں ہم سنتے ہیں، قرآن تو آپ پہ اتارا گیا میں آپ کو سناؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میں چاہتا ہوں کہ میں اپنے علاوہ کسی اور سے یہ قرآن سنوں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن سنانا شروع کیا، شروع کیا تو پڑھتے چلے گئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی تلاوت کو سن کر تدبر کرتے جا رہے ہیں، تدبر کرتے جا رہے ہیں. کافی دیر گزر گئی، حضرت عبداللہ بن مسعود نے آنکھیں اٹھا، نگاہیں اٹھا کر دیکھیں، اللہ کے نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. قرآن مجید کی اس آیت پہ حضرت عبداللہ بن مسعود پہنچے تھے جس میں اللہ نے فرمایا فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا. اللہ کے نبی وہ دن کیا منظر ہوگا کہ ساری امتوں میں سے ایک ایک آدمی گواہ بن کر کھڑا ہوگا، یعنی انبیاء اپنی اقوام کے مقابلے میں گواہی دیں گے کہ ہم نے اللہ کا دین پہنچایا تھا، اور ان انبیاء کی سچائی اور ان انبیاء کی امانت کی ادائیگی کے لیے آپ کو گواہ بنا کر لائیں گے. اللہ کے نبی عنایتوں کو سن رہے ہیں، اور وہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعزاز ہے یا اتنی بڑی جو ذمہ داری ہے، دونوں میں سے کسی بھی بات کو سوچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنسو نکلتے جا رہے ہیں. حاضرین گرامی، پتا یہ چلا کہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ہے. آپ اگر قرآن مجید پڑھ کر دیکھیں نا تو قرآن مجید میں آپ کو ملے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان کی کہ یہ مومنوں کی بھی صفت ہے کہ وہ جب قرآن ان کے سامنے پڑھا جاتا ہے وہ قرآن کو غور سے سنا کرتے ہیں. وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا. جب قرآن اگر پڑھا جائے تو تم غور سے سنو، وَأَنصِتُوا خاموشی اختیار کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تاکہ تم پر رحم کیا جائے. آپ قرآن پڑھیں گے، مومنوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا فَبَشِّرْ عِبَاد الَّذِينَ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَ. میرے ان بندوں کو خوشخبری سنا دیجئے جو قول سنتے ہیں. کئی مفسرین نے کہا قول سے مراد یہاں قرآن ہے، کہ مومنوں کی یہ صفات اور اللہ کی طرف سے بشارت کے مستحق مومنوں کی یہ صفات ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن سنتے ہیں. اور چونکہ یہ قول سب سے اچھا ہے اقوال میں، اس کی بات سب سے اچھی بات ہے، قرآن احسن الحدیث ہے، تو اس قرآن کی پیروی بھی کیا کرتے ہیں. حاضرین گرامی، میں بات کو مختصر کر کے یہ بنیادی مسئلہ پہلے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ قرآن کو جو سننا ہے نا، اس قرآن کے سننے والی عبادت کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیجئے. دیکھیے، ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ہمارے سماج میں قرآن سے تعلق بڑا کمزور ہے، اور تعلق کمزور ہونے کی وجہ سے یہ بھی بہت بڑی سچائی ہے کہ ایک بڑی تعداد، اور اگر میں یہ کہوں تو شاید غلط نہ ہو، امت کی اکثریت ایسے افراد اور خواتین پر مشتمل ہے جو قرآن ناظرہ صحیح ڈھنگ سے نہیں پڑھ سکتے. شاید آپ کو کہا جائے روزانہ بیٹھ کر قرآن کی آپ کو دیکھ کر تلاوت کریں، آپ کو کام مشکل لگے گا، اسی لیے شاید ہم میں کی اکثریت قرآن کی تلاوت کرنے کی عادی نہیں ہے. لیکن سبحان اللہ، اگر آپ پڑھ نہیں سکتے، آپ کو پڑھنا سیکھنا چاہیے، کچھ سورتیں یاد کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے، پڑھنا اگر مشکل ہے تو سننا تو مشکل نہیں نہ ہے. پڑھنے کے لیے آپ کو الگ سے ایک جگہ بیٹھ کر وقت نکالنا پڑتا ہے، سننے کے لیے آپ کو اتنی مشقت نہیں نہ کرنی پڑتی. سننا، قرآن کی تلاوت کا سننا آسان کر دیا گیا ہے. اب تو ہر آدمی اپنے موبائل میں قرآن لے کر چلتا ہے، قرآن کی تلاوت سن سکتا ہے. آپ تو چلتے پھرتے بھی، اگر آپ کی توجہ قرآن کی طرف رہ سکتی ہے تو پھر چلتے پھرتے بھی آپ قرآن مجید کی تلاوت سن سکتے ہیں. سبحان اللہ، سوچیں یہ کیسی غفلت ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن سننے کو اس قدر زیادہ آسان کرتا جا رہا ہے، اور ہماری زندگیوں میں قرآن سننے کی اس عظیم عبادت کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے. حاضرین گرامی، اس قرآن کے سننے والی عبادت کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیجئے. کچھ متفرق مسائل ہیں جن کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کر دیتا ہوں کہ اس قرآن کے سننے سے متعلق آپ کے سامنے یہ بات ذہن میں رکھے. دیکھیے، قرآن کو پڑھنے کے لیے باوضو ہونا ضروری ہے کہ نہیں ہے، اہل علم کے درمیان اس مسئلے میں اختلاف ضرور ہے، لیکن قرآن جہاں تک سننے کا مسئلہ ہے،
اللہ کا فضل و کرم ہے آپ اگر باوضو نہ بھی ہو تو قرآن مجید کی تلاوت سن سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آسان کیا ہے۔ آپ اس مسئلے کو یاد رکھیں، قرآن پڑھنے کا اجر اور قرآن سننے کا اجر کیا دونوں برابر ہیں؟ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کی تلاوت پر اللہ تعالیٰ نے ہر حرف پر 10 نیکیوں کا وعدہ فرمایا ہے، تو کیا قرآن پڑھنے کے بجائے کوئی آدمی سنے تو بھی 10 نیکیاں ملیں گی کیا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں بعض اہل علم نے یہ کہا کہ ہاں پڑھنے اور سننے دونوں پر برابر اجر ملتا ہے، لیکن زیادہ صحیح بات یہ لگتی ہے کہ واللہ عالم پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ زیادہ ثواب دیتے ہیں، اس لیے کہ احادیث اس کے بارے میں پڑھنے کے الفاظ کے ساتھ، تلاوت یا قرآت کے الفاظ کے ساتھ آئیں، پڑھنے والے کو زیادہ ثواب ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ سننے والے کو ثواب بہت کم ہے، نہیں۔ مسند احمد کی ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من سمع آیتا من کتاب اللہ، اللہ تعالیٰ کی اس کتاب کی کوئی ایک آیت بھی سنتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نیکیوں کو اللہ تعالیٰ کئی گناہ بڑھا کر اللہ تعالیٰ نیکیاں لکھتا ہے۔ یعنی حدیث میں صراحت اس بات کی ہے کہ قرآن سننے والی کی نیکی بھی ایک نیکی نہیں لکھی جاتی، بلکہ اللہ تعالیٰ ان نیکیوں کو کئی گناہ بڑھا کر لکھتا ہے۔ ہو سکتا ہے، اللہ کے فضل سے بعید نہیں، اللہ چاہے تو قرآن کی تلاوت کے برابر سننے کا بھی ثواب لکھ دے، لیکن اگر اتنا نہ بھی ہو لیکن قرآن کی تلاوت سننے میں اجر کثیر کا وعدہ ہے، بہت زیادہ اجر کا وعدہ ہے، اس پر ہم اور آپ کو توجہ دینی چاہیے۔ حاضرین گرامی، امام نووی رحمت اللہ علیہ نے جب اس مسئلے پہ گفتگو کی کہ قرآن پڑھنے والے کو زیادہ ثواب ہے یا سننے والے کو زیادہ ثواب ہے، کون سا عمل زیادہ افضل ہے، امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ایک بات لکھی، کہا ایک آدمی قرآن کی تلاوت کرتا جا رہا ہے، اس کے مقابلے میں ایک آدمی قرآن کی تلاوت سن رہا ہے اور اس پہ تدبر کر رہا ہے، یعنی قرآن مجید کی آیات پہ غور و فکر بھی کر رہا ہے، سنتا بھی جا رہا ہے، اس کے معانی اور مطالب کو سمجھنے کی طاقت ہے اور ان کو سمجھتا بھی جا رہا ہے۔ امام نووی نے لکھا ہے کہ ایسا سننے والا قرآن کی تلاوت کرنے والے سے زیادہ افضل ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یہ صرف سن نہیں رہا ہے بلکہ یہ غور و فکر کر رہا ہے، اور اکثر پڑھنے والے تدبر کی طرف توجہ نہیں دے پاتے، وہ پڑھنے ہی میں زیادہ منہمک رہتے ہیں۔ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے یہ توجیہ کی، یعنی یوں سمجھئے کہ امام نووی رحمت اللہ علیہ کی اس توجیہ کی روشنی میں اگر درجے مقرر کیے جائیں تو یہ درجہ آتا ہے کہ سب سے پہلا درجہ یہ ہوگا کہ ایک آدمی خود غور و فکر کرتے ہوئے پڑھے۔ میں نے جیسے کہا نا آپ کے سامنے انبیاء علیہ السلام کی تلاوت کے کمال کے سلسلے میں کہ وہ اللہ کے معانی کو سب، اللہ تعالیٰ کے کلام کے معانی کو سب سے زیادہ سمجھتے ہیں، اسی لئے ان کی تلاوت سب سے زیادہ باکمال ہے۔ اگر کوئی بندہ ایسا ہے جو قرآن کے معانی و مطالب کو سمجھ کر پڑھتا ہے تو وہ سب سے اونچے درجے کا۔ اس کے بعد وہ بندہ ہے جو قرآن سنتا ہے تو غور و فکر کرتا ہے، تدبر کرتا ہے، اس کا دوسرا درجہ ہے۔ اور اس کے بعد اس آدمی کا درجہ آتا ہے جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے لیکن معانی اور مطالب پہ غور و فکر نہیں کرتا، تلاوت کرتا ہے، اجر حاصل کرتا ہے۔ اور چوتھے نمبر پہ وہ بندہ آتا ہے جو ہم میں کی ایک اکثریت ہو سکتی ہے کہ معانی و مطالب نہیں سمجھتا لیکن پھر بھی قرآن سنتا ہے اور قرآن کی ان کلمات کو جو اللہ تعالیٰ کے کلمات ہیں اپنی زندگی میں سننے کو اپنی عبادات میں جگہ دیتا ہے، تو پھر یہ چوتھے درجے میں ہونے والی عبادت ہے۔ حاضرین گرامی، ہم اور آپ کو ان درجات کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی میں قرآن کو سننے والی عبادت کو جگہ دینی چاہیے۔ کچھ نہیں تو دو چار آیتیں روزانہ سنا کریں، اور کیا ہی بہتر ہوگا کہ جو آیتیں آپ سنتے ہیں یا تو وہ آیتیں ہوں جن کا معنی و مطلب آپ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آیتیں سنیں تو آپ کو غور و فکر کرنے کا موقع ملے، یا کم سے کم آیتیں سن لینے کے بعد ان کے معنی و مطالب پہ بھی تھوڑا بہت کہیں سے جو کوشش کر کے معنی و مطلب سیکھنے اور جاننے کی کوشش کریں۔ اس قرآن سے تعلق سے، ایسے تعلق سے میری اور آپ کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی آ سکتی ہے۔ حاضرین گرامی، یہ قرآن میرے اور آپ کی بہت بڑی عبادت بھی ہے، اور یہ قرآن میرے اور آپ کی زندگی میں بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے۔ کون سی بیماری؟ آج ہمارے سماج میں لوگ رقیہ شرعیہ کے نام پر جن جادو، نظر بد وغیرہ کے علاج کے لیے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، یقیناً جائز ہے اور قرآن ہی شفا ہے، یقیناً شفا۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَا،
آپ سنیں اس قرآن کو کہ اس سے اللہ تعالیٰ آپ کی بیماریوں کی شفا دیتا ہے. اور زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ قرآن صرف یہ جن جادو وغیرہ جسے لوگ روحانی بیماری کہتے ہیں صرف اسی کے لیے شفا نہیں, آپ کی میری جسمانی بیماریوں کے لیے بھی اللہ اسے شفا بنا سکتا ہے. جو کام دعائیں کرتی ہیں, جو کام دعائیں کرتی ہیں, وہی کام ہماری بیماریوں کی شفا میں اللہ کے فضل و کرم سے قرآن مجید کی تلاوت کو سننے سے ہو سکتی ہے. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, آج بہت سارے محققین نے یہ بات لکھی ہے, نئے دور میں انسان جس قسم کی ذہنی اور نفسیاتی بیماریوں سے گزر رہا ہے, جس قسم کے ذہنی تناؤ ڈپریشن وغیرہ سے گزر رہا ہے, بہت سارے اطباء کا آج یہ ماننا ہے کہ اس قسم کی ذہنی اور نفسیاتی بیماریوں کے علاج کے لیے قرآن بہت زیادہ مفید چیز ہے. کثرت سے جو بندہ قرآن کی تلاوت سنتا ہے, یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کے کلمات ہیں, اور ان میں اللہ نے یہ تاثیر رکھی ہے کہ ایسی کئی بیماریوں کی شفا اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے دیتا ہے. لیکن حاضرین گرامی, ان کی اس قسم کی بیماریوں سے آگے اور بڑی بیماریاں ہیں, وہ ہے بندے کے اندر پایا جانے والا شرک, بندے کے اندر پائی جانے والی بدعتیں, بندے کے اندر پائے جانے والے شبہات, بندے کے اندر خواہشات کا غلبہ, بندے کے اندر دنیا کی بے جا محبت, بندے کے اندر دنیا کی کسی بھی چیز کا فتنہ بن جانا, یہ جو چیزیں انسان ایک طرح سے جگڑا رہتا ہے, اگر بندہ قرآن کی تلاوت کثرت سے سنتا ہے اور خاص طور پر اس کے معانی و مطالب کو سمجھتے ہوئے اگر سنتا ہے, تو قرآن ہماری ان تمام قسم کی بیماریوں کی شفا ہے. قرآن ہمیں ان تمام چیزوں کی قید سے آزاد کر دیتا ہے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا, وبالجملہ فلا شيء انفع للقلوب من تلاوة القرآن وتدبره. ابن قیم نے لکھا ہے, خلاصہ کلام یہ کہ دل کی بیماریوں کی شفا بہت ساری چیزوں سے ہو سکتی ہے, لیکن قرآن کی تلاوت اور قرآن کے معنی و مطالب پہ غور و فکر کرنے میں جو تاثیر اللہ نے رکھی ہے, دلوں کے علاج کے لیے اس سے بہتر کوئی ذریعہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہی نہیں ہے. حاضرین گرامی, یہ روحانی بیماریاں ہوں یا پھر نفسیاتی بیماریاں ہوں یا جسمانی بیماریاں ہوں یا پھر یہ کہ کفر و ایمان کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری نا فرمانی کے معاملے میں مرض بیماریاں ہوں, ہر طرح کی بیماریوں کی شفا اللہ نے اس قرآن میں رکھی ہے. شرط یہ ہے کہ ہم اور آپ اس قرآن کی تلاوت کرنے والے بنیں, اس قرآن کو کثرت سے سننے والے بنیں. سبحان اللہ, آپ دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا ہم اور آپ کو سکھائی, ایک دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی. یہ دعا دعا بھی ہے, یہ دعا تربیت بھی ہے میری اور آپ کی. اللہ کے نبی نے فرمایا, یہ ہم و غم کی دعا کہلاتی ہے, ہم و غم کی دعا کہلاتی ہے, دعا الکرب کہلاتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, ما صاب عبد ہم ولا حزن, کسی بندے کو اگر کوئی غم لاحق ہو جائے یا فکر لاحق ہو جائے, ماضی کی کسی بھی بات کا غم ہو کہ کچھ محرومی آئی, یا مستقبل کی کسی بھی بات کو لے کے فکر ہو کہ کیا ہوگا, اللہ کے نبی نے فرمایا, ایسا بندہ اگر یہ دعا پڑھتا ہے, اللہم انی عبد وابن عبدک وابن امتک, اے اللہ تعالیٰ میں تیرا بندہ ہوں, تیرے بندے کا بیٹا ہوں, تیری بندی کا بیٹا ہوں, ناصیتی بیدک, اے اللہ تعالیٰ میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے, ماضٍ فی حکمک تیرا فیصلہ ہی میرے حق میں نافذ ہوگا, عدلٌ فی قضاؤک میرے حق میں تیرا جو بھی فیصلہ ہوگا وہ انصاف پر مبنی فیصلہ ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری دعا پڑھی, کہا اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک ناصیتی بیدک ماضٍ فی حکم عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم ہوا لک سمیت بہی نفسک او انزلتہ فی کتابک او علمتہ احدا من خلقک او استأثرت بہ فی علم الغیب عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری, یہ دوسری روایت میں, ونور بصری وجلاء حزنی وذهاب همی. اگر یہ دعا کوئی پڑھ لیتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا, بندے کے سارے ہم و غم کو اللہ تعالیٰ ختم کر دے گا. اللہ تعالیٰ بندے کے سارے ہم و غم کو, ماضی کے غم کو, مستقبل کی فکر سے اللہ بندے کو آزاد کر دے گا, اور اس کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ بندے کے سینے کو خوشی سے بھر دے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بتائی. آپ سوچو اس قرآن میں اللہ نے کیسی تاثیر رکھی. آپ دیکھو میرے کو اس قرآن کو کیا کر میرے دل کی بہار بنا دے, انتجعل القرآن ربیع قلبی, جس طرح موسم بہار آتا ہے تو کائنات لہلا اٹھتی ہے, اس قرآن سے میرے دل کا ایسا تعلق جوڑنا کہ اس قرآن کے ذریعے میرے دل کو
موسم بہار عطا کر دینا، ونور صدری یا نور بصری میری آنکھوں کا نور بنا دینا، وجلاء ہمی میرے فکر کو دور کرنے والا، وذهاب حزنی جو کچھ میری تکلیف، وجلاء حزنی میرے غم کا خاتمہ کرنے والی، وذهاب ہمی میری فکر کو دور کرنے والی چیز اس قرآن کو بنا دینا. قرآن سے تعلق رکھو تو معلوم ہوا یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. حاضرین گرامی، میں بات کو زیادہ طول دینا نہیں چاہتا. قرآن و سنت میں حقیقت میں یہ اور بہت سارے حوالے جو بتاتے ہیں کہ یہ عبادت بہت بڑی عبادت بھی ہے اور ہر طرح کی بیماریوں کی شفا اللہ نے ہمارے اور آپ کی زندگی میں رکھی ہے. لیکن مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں اس عبادت سے تعلق بڑا کمزور ہے یا نہ ہونے کے برابر. ہم میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جہری نمازوں میں بھی دو رکعت کے بعد پہنچتے ہیں، وہ نمازوں کی تلاوت بھی سننا نصیب نہیں ہوتا ہے. کیسا ہمارا تعلق؟ آج میں آپ کو بتاؤں، ہماری اور آپ کی زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی اور بھی ہے. ہم نے قرآن کو سننا چھوڑ دیا تو اس کی جگہ سننے سنانے کے دوسرے انتظامات ہم اور آپ نے کر لیا. ایک طرف تو وہ لوگ ہیں جو صوفیہ میں سے، یہ سلسلے والے، یہ بیعتوں والے، ان لوگوں نے تو کمال کیا، قرآن کے سننے کو تو چھوڑ دیا، اس کے مقابلے میں قوالی کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا. اور کمال معلوم ہے آپ کو، صوفیہ کی اصطلاح میں قوالی کو کہتے ہیں سماع، سماع یعنی سننا، کہتے ہیں سماع یعنی یہ جو ہے وہ ذریعہ ہے جس کے ذریعے دلوں کو نرمی آتی ہے. قوالی کے ذریعے بیماری کا، دلوں کا علاج کرنا چاہتے ہیں. سبحان اللہ، قرآن کو چھوڑ دیا، قوالی کو اپنی زندگی میں جگہ دے دیا. میں اکثر صبح کے اوقات میں چلتے پھرتے مسلم محلوں سے کبھی گزر ہوتا ہے تو یہ سنتا ہوں، لوگ نماز کے لیے اٹھتے ہیں، نماز فجر کے بعد قوالی چلا دی، گھر سے قوالی کی آواز آ رہی ہے، لوگ سمجھتے ہیں یہ عبادت ہو رہی ہے. سبحان اللہ، لوگ سمجھتے ہیں یہ سماع ہو رہا ہے. اللہ کے بندوں، سماع سماع قرآن ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام کو سننے کا نام ہے. الذین یستمعون القول، اللہ نے کہا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ، قرآن کو سننے کی عادت ڈالو. ایک طرف تو وہ لوگ ہیں جو قوالی کو عبادت بھی سمجھتے ہیں اور قرآن کی جگہ پہ یہ سنا کرتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں، کہتے ہیں اس میں زیادہ دل لگتا ہے. ظاہر بات ہے، ایمان جب کمزور ہوتا ہے نا، ایمان جب کمزور ہوتا ہے قرآن کی وہ تاثیر فوراً محسوس نہیں ہوتی. ایمان جب کمزور ہو، گناہوں کا غلبہ ہو، گناہوں کا زنگ جب دلوں پہ چلا چڑھا ہو نا، تو پھر ایسی صورت میں ابتدا میں قرآن کی تاثیر محسوس نہیں ہوتی. لیکن اس کا علاج یہ ہے کہ اسی قرآن کو بار بار سنتے جاؤ. یقین رکھو یہ قرآن ہی ہمارے اور آپ کے بیمار دلوں کا علاج بنتا جائے گا اور خود اپنی تاثیر قرآن اللہ کے فضل و کرم سے اپنی جگہ آئے گا، ہمارے اور آپ کے دلوں پہ اثر ہوگا. ہمارا اصل مسئلہ یہ ہے کہ قوالی میں جو بول ہوتے سمجھ میں آ جاتے ہیں یا اس کے ساتھ جو میوزک لگا ہوتا ہے اس سے طبیعت جھومتی ہے، لوگوں کو لگتا ہے اس میں زیادہ تاثیر ہے. نہیں، اس سے نہیں ہوتا. قرآن کی جگہ یہ نہیں لے سکتے، یہ غلط ہے. ایک تو قوالی، یہ جو میوزک ہے وہ حرام ہے، اور اس کے ساتھ قوالی کے شرکیہ بول، بدعتی بول اگر ہے وہ شرک اور کفر کے درجے کی بھی باتیں ہو سکتی ہیں، اور اگر وہ جائز بھی ہوگی وہ قرآن کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتی. اس لیے اللہ کے بندو، قوالی کے مسئلے سے پیچھا چھڑاؤ اور قرآن مجید کے سننے والے بنو. سبحان اللہ، حضرت عثمان کہا کرتے تھے اگر ہمارے اور آپ کے نفوس پاک ہو جائے نا تو قرآن کے پڑھنے اور سننے سے ہمارا نفس کبھی بھر ہی نہیں سکتا. یعنی چاہے جتنا سن لو بس نہیں کریں گے آپ. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے وہ مزہ رکھا، وہ لذت رکھی. اللہ کے بندو، مسئلہ یہ ہے کہ گناہوں کی سیاہی نے اندھیرا بھر دیا ہے، اور قرآن کو جب سنتے ہیں ابتدا میں وحشت ہوتی ہے، گھبراہٹ ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے. لیکن اس کا علاج یہی ہے کہ کثرت سے سنو، یہاں تک کہ یہ ساری چیزیں دور ہو جائیں. دوسرا ایک طبقہ ہے جن لوگوں نے قوالی کو تو جگہ نہیں دی لیکن فلمی گانے، میوزک وغیرہ، اور نئے زمانے میں صرف فلمیں نہیں، بہت سارے یہ جو یوٹیوب یا دوسرے او ٹی ٹی جسے کہتے ہیں، یہ جو پلیٹ فارم پہ آئی ہوئی بہت سارے انٹرٹینمنٹ کے ذریعے ہیں، لوگوں نے قرآن کو چھوڑ دیا اور ان ساری چیزوں کے سننے سنانے میں اپنی صبح شام لگا دی ہے. سبحان اللہ، سوچو کتنے بڑے خیر سے محروم ہے. میں نے آپ کے سامنے قرآن کے سننے کے سارے فائدے نہیں گنائے، میں نے مختصر الفاظ میں کہا یہ بڑی عظیم عبادت ہے اور بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے، مختصر میں نے کہا. لیکن وہ بھی اتنی غیر معمولی نعمت ہے، وہ بھی اتنی غیر معمولی دولت ہے کہ کوئی آدمی
دنیا کے انٹرٹائنمنٹ کی خاطر، دنیا کی وقتی لذت کی خاطر قرآن مجید کا سودا نہیں کر سکتا، قرآن کے سننے والے عمل کو چھوڑ کر اپنے آپ کو ان میں لگا نہیں سکتا. اور آج کے ہمارے اور آپ کے سماج کی بہت بڑی سچائی یہی ہے کہ یہ جو موبائل ہیں، اسمارٹ فونز نے جہاں قرآن کے زیادہ سے زیادہ سننے کے مواقع پیدا کیے، اللہ معاف فرمائے مجھے اور آپ سبھی حضرات کو کہ ہم نے اس عبادت سے غفلت اپنا کر دوسری چیزوں میں اپنے آپ کو مشغول کر لیا. اور تیسری ایک شکل وہ بھی ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں وہ نہ قوالی سنتے ہیں اور نہ تو گانا بجانا سنتے ہیں، لیکن ان کی زندگی میں نعت، شعر و شاعری، مشاعرے کے سننے کی اپنی عادت ہے. دیکھو اسلامی شریعت آپ کو یہ بات بتاتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود نعت خوانی نہیں، نعت خوانی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود کثرت سے پڑھنا چاہیے، آپ کثرت سے درود بھیجئے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں. لیکن نعت خوانی یا دیگر قسم کی شعر و شاعری مشاعرے کی اگر بات ہے، یہ بات یاد رکھو اسلامی شریعت نے ایک ضابطہ ہمیں بتایا، وہ کیا ہے؟ لَيَّمْ تَلِيَ جَوْفُ ابْنِ آدَمَ قَيْحَ خَيْرُ اللَّهُ مِنْ يَمْ تَلِيَ شِعْرَا. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ابن آدم کا یعنی انسان کا پیٹ شعر و شاعری سے بھر جائے، اس سے زیادہ تو اچھا یہ ہے کہ وہ پیپ اور خون سے بھر جائے. یعنی آدمی کا پیٹ ایسے سڑ جائے، گل جائے، یہ زیادہ بہتر ہے اس بات کے مقابلے میں کہ شعر و شاعری سے اس کا پیٹ بھر جائے. کیا مطلب ہے اس کا؟ اہل علم نے مسئلہ بتایا، شعر و شاعری جائز ہے، شعر سننا بھی جائز ہے، کہنا بھی جائز ہے، شعر و شاعری سے دلچسپی بھی جائز ہے، اور آدمی اگر شعر کہتا بھی ہے سب کچھ جائز ہے، لیکن خیال اس کا رہنا چاہیے کہ زندگی کا سارا مشغلہ، صبح سے شام تک کا کام، ساری مصروفیت شعر و شاعری ہی کے گرد گھوم کر نہیں رہ جانا چاہیے. خاص طور پر قرآن کا جو مقام ہے وہ مقام اگر شعر و شاعری لے لے تو پھر یہ جو وعید یا یہ جو مثال اللہ کے نبی نے دی، یہ 100% اس آدمی پہ فٹ بیٹھتی ہے جو قرآن کبھی پڑھتا نہیں، کبھی سنتا نہیں، لیکن شعر و شاعری میں سراپا ڈوبا رہتا ہے. یا اہل علم اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا ہے کہ شعر و شاعری سے تعلق اسلام میں جائز قرار دیا گیا ہے، لیکن کوئی آدمی پیٹ بھر وہی شعر ہی شعر میں ڈوبا رہے، قرآن سے تعلق نہ رہے، قرآن سننے سے اس کا رشتہ نہ رہے، اس کو اسلامی شریعت نے منع کیا ہے. حاضرین گرامی، آج یہ بات ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے. ایسی بہت ساری چیزیں ہیں، میں نے تین نمایاں شکلیں ذکر کی، یہ قوالی، دوسرا انٹرٹینمنٹ کلچر، اور تیسرے نمبر پر یہ جو شعر و شاعری جو زبان و ادب کے لیے ضروری ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے معانی و مفاہیم کو سمجھانے کا بڑا کمال اس شاعری کے اندر ہوتا ہے. اِنَّ مِنَ الشَّعْرِ لَحِكْمَةً، یقیناً شعر و شاعری میں بڑی حکمت کی باتیں آتی ہیں، لیکن خیال رہے یہ ساری حکمتیں قرآن کی حکمتوں کے بعد ہیں، اس شعر و شاعری کی تاثیر قرآن کی تاثیر کے بعد ہے. اسی لیے مومن کی زندگی میں بھی شعر و شاعری کا درجہ قرآن مجید سے تعلق کے بعد ہونا چاہیے، اس بات کا ہم اور آپ کو خیال رکھا جانا چاہیے. حاضرین گرامی، بات جو میں آپ کو کہنا چاہتا تھا وہ یہی کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں قرآن کی تاثیر کے حوالے سے ابھی ہم نے بہت سارے تجربات نہیں کیے. اگر ہم اس قرآن کو اپنی زندگیوں میں جگہ دیں گے، تلاوت کریں گے، اور میں نے کہا نا کہ کم سے کم اگر سننے کی عادت ڈالیں گے، اور اللہ کی توفیق سے اگر اس میں تدبر، غور و فکر کرنے کی عادت ڈالیں گے، اتنی تاثیر اس کی ہماری زندگی میں ہوگی، دلوں کی ویران دنیا آباد ہو جائے گی، دلوں کے اندھیرے اندھیرے دور ہو کر روشنی سے بھر جائیں گے میرے اور آپ کے دل. یہ جو وحشت ہوتی، یہ جو بے چینی ہوتی، وہ جو آدمی مارا مارا پھرتا ہے سکون کی تلاش میں، یہ قرآن سرتاپا سکون میں ڈبو دے گا، نور سے بھر دے گا. ہم اور آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے اس قرآن سے وہ تعلق جوڑنے کی کوشش کریں. سیرت اگر آپ پڑھیں گے، بڑے واقعات ہیں، کتنے سرکش مخالف آئے اللہ کے نبی کے پاس، بڑے بڑے سرکش آئے، اللہ کے نبی نے ان لوگوں کو صرف قرآن سنایا، وہ لوگ دم نہ مار سکے، کچھ نہ کہہ سکے، اٹھ کر چلے گئے. عتبہ عرب کے سرداروں میں سے بہت بڑا سردار، عرب کے سرداروں میں سے مکہ کے، قریش مکہ کے جو رؤسا تھے، انہوں نے ایک مرتبہ عتبہ کو کہا کہ جاؤ جا کے محمد سے بات کر کے آؤ. عتبہ آیا، آ کر اس نے اللہ کے نبی کے سامنے ساری بات رکھی، اپنی قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے لمبی چوڑی بات کی، اللہ کے نبی نے ساری بات سن لی. کہا عتبہ فارغ ہو لیے؟ کہا ہاں، میں نے اپنی بات کہہ لی، اب آپ کہیے. اللہ کے نبی نے کچھ نہیں کیا، سورہ فصلت یا جسے ہم حامیم سجدہ کہتے ہیں، اس سورت کی تلاوت اللہ کے نبی نے کی. اللہ کے نبی تلاوت کرتے جا رہے ہیں، عتبہ سنتا جا رہا ہے، سنتا جا رہا ہے، ابھی اللہ کے نبی کی تلاوت ختم نہیں ہوئی. عتبہ نے کہا محمد رک جائیے، اتنا بس ہے. چپ چاپ اللہ کے نبی کے سامنے اٹھ کر چلا گئے. سارے اس کے اپنے دعوے، سارے مطالبات دھرے کے دھرے رہ گئے،
اللہ کے نبی نے قرآن کی تلاوت کی، اس قرآن کی تلاوت نے اس کو عتبہ پہ حیبت بھی تاری کی، اس کے اپنے جو ذہن میں اشکالات تھے ان کا جواب بھی دیا اور پیغام بھی دیا۔ قرآن کی تاثیر کے سلسلے میں اتنے واقعات ہیں کہ اگر سنائے جائیں گھنٹوں وقت چاہیے ہوگا۔ بتانا کیا ہے حاضرین گرامی، ہماری اور آپ کی زندگیوں میں قرآن سے یہ تعلق، خاص طور پہ قرآن سننے کی یہ جو عبادت، اگر یہ آ جائے یہ بہت بڑی عبادت بھی ہے اور میری اور آپ کی بے شمار بیماریوں کا علاج بھی ہے، اور ہمیں عبادت کے طور پر بھی اس کی ضرورت ہے اور ہمارے اور آپ کے بیماریوں کے علاج کے طور پر بھی ضرورت ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ قرآن مجید سے اپنے تعلق کا جائزہ لیں، محاسبہ کریں اور کم سے کم کثرت سے قرآن سننے کی اس عبادت کو زندہ کریں، چلتے پھرتے قرآن سننے کی عادت ڈالیں، اس کی فکر کریں۔ اور گفتگو ختم کرنے سے پہلے دو باتوں کی وضاحت اور کر دوں، اس لیے کہ اس عنوان پہ بولنا ضروری ہے۔ ایک بات یہ کہ بہت سارے ہمارے احباب کاروں میں چلتے ہوئے، سواری میں چلتے ہوئے، یا گھر میں ہماری خواتین کام کاج کرتے ہوئے، یا بہت سارے ہمارے بھائی اپنے دکان میں کاروبار کرتے ہوئے قرآن مجید کی تلاوت لگاتے ہیں، سنتے رہتے ہیں، لیکن پھر اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں۔ دیکھیے، آپ اپنے گھر میں، اپنی سواری میں، اپنی دکان پہ قرآن کی تلاوت سنتے رہیں، بالکل آپ سن سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر کوئی گاہک آ جاتا ہے، آپ کسی پکوان میں مشغول ہو رہے ہیں یا کار میں چلتے ہوئے اپنے دوستوں سے بات کر رہے ہیں، تو پھر قرآن کی تلاوت کو تھوڑی دیر کے لیے روک دیں۔ یہ بے ادبی ہوگی کہ ادھر قرآن بھی چل رہا ہے اور آپ کسی اور چیز میں مشغول بھی ہیں۔ یہ کوئی صرف برکت کی چیز نہیں کہ قرآن چلتا رہے گا تو در و دیوار میں برکت آتی رہے گی، قرآن جب پڑھا جائے تو غور سے سننا چاہیے، اس کا خیال رکھیں۔ اور دوسری ایک بات، بڑی مشہور بات ہے کہ جنتی جب جنت میں چلے جائیں گے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قرآن کی تلاوت سنیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ جنت میں جو نعمتیں دے گا ان میں سے ایک نعمت یہ بھی ہوگی کہ خود اللہ تعالیٰ قرآن سنائے گا اور سارے جنتی قرآن کی تلاوت سنیں گے۔ یوٹیوب پر ایک بڑے مولانا کا یوٹیوب پر ایک کلپ اس سلسلے میں بڑا مشہور ہے، بہت زیادہ لوگوں نے دیکھا ہوا ہے۔ یہ مسئلہ یاد رکھیں، یہ بات بعض روایتوں میں آئی ضرور ہے لیکن یہ روایتیں صحیح نہیں ہیں، ایسی کوئی بات واللہ اعلم صحیح دلائل سے نہیں ملتی کہ جنت میں اللہ تعالیٰ تلاوت کرے گا اور اللہ کے بندے سنیں گے، اس کا کوئی ثبوت نہیں۔ لیکن وہ جو حدیث میں نے ابتدا میں بتائی کہ نبی جب بلند آواز سے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سنتا ہے اور سب سے زیادہ اسی کو سنتا اور پسند کر ہے۔ یہ بات جو بنے کہی وہ صحیح بخاری و مسلم میں صحیح سند کے ساتھ آئی ہے۔ ان باتوں کا خیال رکھتے ہوئے اپنی زندگی میں اس عبادت کو جگہ دینے کی کوشش کریں۔ میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو قرآن سے ایسا ہی محبوب رشتہ تعلق قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایسا ہی رشتہ جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ہمیں سے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عطا فرمائے، جو لوگ انتقال کر گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اللہ جو لوگ بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو روزگار عطا فرمائے، اور جو لوگ اس دنیا کے اندر کسی بھی حوالے سے کہیں بھی پریشان ہیں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی جان مال عزت و آبرو اور ان کے اپنے دکان مکان کاروبار کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مکاروں کے مکر کو انہیں پہ الٹ دے، شر پسندوں کے شر کو اللہ تعالیٰ انہی پر الٹ دے۔ اللہ تعالیٰ عبادت گاہوں کی حفاظت فرمائے، برے لوگوں کی بری نیتوں کو اللہ تعالیٰ انہی پر الٹ دے، آمین۔ اللہ جب تک دنیا میں رکھے مجھے اور آپ کو ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔